قرآن پاک میں چھ فروٹس کا ذکر آیا ہے. آج ہم یہ چھ فروٹس لیں گے مکہ سے اور انہی چھ فروٹس کے ساتھ ہم افطاری کریں گے میدان عرفات میں مسجد نمرہ کے پاس جبل رحمت کے سائے میں. اور جبل رحمت وہ پہاڑ ہے جہاں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری حج کا خطبہ دیا. ابھی ہم لوگ مکہ میں پہنچ گئے اور جو چھ فروٹس ہم نے لینے ہیں وہ ہم نے یہاں سے ہی لینے ہیں مکہ سے ہی. اور یہاں پہ ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے, ساتھ صاحب کہہ رہے ہیں وہاں سے ہم لوگ انشاءاللہ لیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ساتھ صاحب السلام علیکم کہہ رہے ہیں آپ سب کو. اور یہ ہے سامنے وہ مارکیٹ, بالکل ہمارے سامنے ابراج ہائپر مارکیٹ. اسی میں سے لیں گے ہم لوگ انشاءاللہ ابراج ہائپر مارکیٹ سے. ساتھ صاحب ابھی آہستہ آہستہ آ رہے ہیں کیونکہ ہمارے پاس ٹائم بہت ہے ان کے نزدیک. سب سے پہلے ہم لوگ یہ لے لیتے ہیں, یہ ساری آ رہی ہیں, ایک لینی ہے صرف. ابھی ہم نے جو ہے نا ڈھونڈنا ہے کہ جو سیکشن ہے فروٹس کا وہ کدھر ہے, ہمیں نہیں پتا کہ ہم فرسٹ ٹائم آئے ہیں یہاں پہ. ایک تو یہ پہلا فروٹ ہو گیا ہمارا, اب جو ہے نا دوسرا فروٹ دیکھتے ہیں. اجوا بھی لینی ہے ہم نے, تو یہاں پہ اجوا ہے. اجوا سر سر پچھلے پاس بھی چھوٹی والی ڈھونڈتے ہیں کیونکہ کہہ رہے ہیں چھوٹی زیادہ ٹیسٹی ہوتی ہے. جو یہ بھی ہو گیا, یہ بھی جو ہے نا ان کا بھی ذکر ہے قرآن پاک میں. گڈ پلس واحد ہادی وہ واحد ہادی ایش رائے. اوکے یہ دو چیزیں بھی ہو گئی ہیں. اب جو کتنے ہو گئے ہیں, ایک دو تین, تین ہو گئے, باقی تین رہ گئے. دیکھتے ہیں ایک یہ بھی ہے ان کا بھی قرآن پاک میں ذکر ہے. رمان ہے حبتين كفيني صح؟ والله حبة تكفي. حبة؟ خلي حبتين عندي انا ولا عندك؟ دو لير يا ملوك. اس کا تو ذکر نہیں ہے لیکن یہ صحت کے لیے اچھا ہوتا ہے نارملی. یہ بھی لے لیتا ہے, ايش رايك؟ واحد على طول اول ما تشوفه تبتس. کہہ رہے ہیں کہ کھا کے جو ہے نا آپ ہمیشہ مسکراتے ہو آپ. یار ان کے پاس بڑی زبردست چیزیں فروٹس بھی ہیں, دیکھیں مختلف قسم کے فروٹس ہیں زبردست. اور ایک کپس میں بھی کچھ ہے, واہ زبردست. اس کو کیا کہتے ہیں؟ چھ ریال کا. اب ان میں جو ایک ہے نا وہ ہمیں مل نہیں رہا یہاں پہ, تو وہ جو ہے نا ہم لوگ قدرت مکہ میں جا کے لیتے ہیں عرفات کے پاس. وزن وغیرہ ہو گیا, بس اب پانی لیتے ہیں. اور یہاں پہ ایک اور چیز مجھے نظر آ رہی ہے, اس میں صوبی ہے. یہ جو ہے نا رمضان میں ان کے عربز کی بڑی زبردست ہوتی ہے. کہہ رہے ہیں دو قسم کے ہوتے ہیں, یہ بڑی زبردست ہوتی ہے صوبیا, یہ بھی لے لیتے ہیں. چل جی لال والا لے لیا ہم نے, اس کا بھی جو ہے نا آپ لوگوں کو دیں گے ریویو, اس کا بھی ہم لوگ آپ کو ریویو دیں گے ان شاء اللہ. پانی بھی ہو گیا ہے جی, اب دیکھتے ہیں وہاں پہ جا کے اگر ہمیں زمزم مل جاتا ہے تو زیادہ بہتر ہے, لیکن نہ ملا تو یہ پانی تو ہے نا الحمد للہ. اور کیا جلدی جلدی جو ہے نا ایک مین آئٹم جس کو کہتے ہیں زیتون, ہمارے دماغ سے نکل گئی تھی, تو ابھی ہم لوگ زیتون لینے جا رہے ہیں. بہت مختلف قسموں کے زیتون ہیں, ساتھ ساتھ ان کو کہہ رہے ہیں دی بیسٹ والی دیں ہمیں. یہ والی چوز کی ہم نے جی, موراکن زیتون. ساتھ صاحب کہہ رہے ہیں ایک تھوڑا سا کالی ڈال دیں اور تھوڑا سے وہ والے ڈال دیں زیتون. تو ہم لوگ دو قسم کی زیتون لے رہے ہیں ابھی, ایک گرین اور ایک بلیک. یہاں پہ ان کے پاس بہت سی مختلف چیزز ہیں, چیز وغیرہ. یہ کون سی ہے یار, یہ کوئی انوکھی نظر آ رہی ہے. اللہ حلو سر, مضبوط مرہ. جی زیتون بھی ہو گیا, بس باقی رہ گئی ایک چیز, وہ مکہ میں انشاءاللہ دیکھتے ہیں. ٹھیک ٹھاک رش لگی ہوئی ہے ادھر, افطاری یہاں پہ ہی نہ ہو جائے, لیکن چلیں الحمد للہ نیت تو عرفات کے میدان کی ہے. یہ سارا سامان ہو گیا الحمد للہ ہمارا, اور اب ہم نکل رہے ہیں عرفات کی طرف انشاءاللہ. من ہے نا حبیب, ماشاء اللہ آج جو ہے نا بڑے مزے سے بڑے خوبصورت طریقے سے نظر آ رہا ہے کلاک ٹاور یہاں سے. لیکن ہم لوگ یہ والی روڈ استعمال نہیں کریں گے, ایک اور روڈ استعمال کرنی ہے عرفات کی طرف جانے کے لیے. یہاں سے اگر آپ سیدھے جائیں گے تو آپ بالکل حرم مسجد کے پاس پہنچ جائیں گے, لیکن ہم لوگ یہاں سے رائٹ لے لیں گے. یہاں سے اب
ابھی تک ہم لوگ نہیں پہنچے اور تھوڑا سا ٹائم رہ گیا ہے افطاری کو, پر انشاءاللہ پہنچ جائیں گے. اگر نہ بھی پہنچ سکے تو گاڑی میں افطاری کر لیں گے. نفطر في السيارة حبيبي. نفطر في السيارة ايش هي تمرة بعدين نبتس. یہ بیوٹیفل پہاڑوں کو تو دیکھیں یار, سو بیوٹیفل. ٹو عرفة الحمد لله پہنچ گئے ہم لوگ. هذا قدام قدام من هنا راستے تو بند نظر آ رہے ہیں, مغفل. تھوڑی سی جگہ ملی ہے جہاں سے ہماری گاڑی گزر سکتی ہے. یہ جو ہے نا, یہ جو آپ کو پیلا نظر آ رہا ہے, عرفات یہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے. یہاں سے یعنی حدود عرفات اس کے بعد. ابھی تک جو ہے نا ہم لوگ عرفات میں داخل نہیں ہوئے. عرفات اس سائڈ ٹرین اسٹیشن کے نیچے سے گزر رہے ہیں جو حج میں صرف چلتی ہے. یہ پیارا سا ٹرین اسٹیشن. بائے دی وے ہم لوگ جس جگہ پہ ہیں نا اس وقت, یہ حج میں ایکٹیو رہتا ہے, سب فل رہتا ہے, اتنا رش رہتا ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے, آف کورس ابھی حج نہیں ہے اس لیے اتنا رش نہیں ہے. اور یہ ہیں باغات عرفہ کے. تھوڑی دیر میں ہم لوگ انشاءاللہ اندر جائیں گے. جو باغات ہیں نا, میں ان کو کہہ رہا ہوں, آئی ڈونٹ نو آفیشلی ان کو باغات کہتے ہیں کہ نہیں کہتے, لیکن کیونکہ درخت ہیں, ہریالی ہے. منہنا منہنا ہم لوگ مسجد نمرہ میں پہنچے, لیکن مسجد نمرہ بند ہوتی ہے اور یہ صرف اور صرف سال میں ایک مرتبہ کھلتی ہے, وہ بھی حج کے دن. دیٹس اٹ. لیکن کتنی بڑی مسجد, کتنی پیاری اور خوبصورت مسجد ہے, سبحان اللہ. گوگل کہہ رہا ہے کہ صرف اور صرف 8 منٹ باقی ہیں جبر رحمہ میں پہنچنے کے لیے, لیکن یہاں پہ ہم لوگ برج کے پاس آ گئے ہیں اور کوئی سمجھ نہیں آ رہی. بہت نیچے تھی برج, لیکن ساتھ ساتھ نہیں. دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے الرحمہ ماؤنٹین اس سائڈ پہ اور مزدلفہ اس سائڈ پہ, تو ہم لوگ ابھی اس سائڈ پہ جائیں گے انشاءاللہ. جب ہم لوگ یہاں سے گزر رہے ہیں تو جو کیفیت ہے وہ ایک بہت ہی ایموشنل, بہت ہی خاص قسم کی کیفیت ہے. اور ادھر کی ہوا میں مجھے محسوس ہو رہا ہے, I don't know کیوں, لیکن بہت سکون ہے. فی راحت من اللہ, صح ولا لا؟ اللہ ارتاح, انا كنت اول مضبوط فيه, مرتاح, لیکن بہت سکون ہے یہاں پہ, بہت زیادہ سکون ہے. اللہ ساتھ ساتھ اپنا جو ہے نا وہ لے کے چلے گئے. اور ہم لوگ ابھی جبر رحمہ کے پاس پہنچے ہوئے, وہ اوپر جبر رحمہ, اور ہم لوگ یہاں بھی بیٹھ کے افطاری کریں گے انشاءاللہ. جو ہم پہلے جہاں پہ پہنچ گئے تھے نا, ادھر جانا ممنوع ہے. بہرحال ہم دوسری سائڈ پہ آ گئے اور اس وقت ہمارے وہ سامنے جبر رحمہ ہے, تو ہم لوگ بیٹھ کے ادھر ہی افطاری کریں گے انشاءاللہ. اور آپ کو بتائیں گے وہ 6 قرآن پاک کے جو فروٹس ہیں وہ کیا ہے. اکثر تو دیکھ لیں, لیکن ایک باقی ہے. جبر رحمہ ہماری بیک سائڈ پہ, اور اس وقت ہم لوگ یہاں پہ جو ہے نا سفرا وغیرہ بٹھا کے ان شاء اللہ افطاری کرتے ہیں. اچھا یہ والا وہ فروٹ ہے جو ہمیں وہاں پہ نہیں مل سکتا, بنانا, اس کا بھی قرآن پاک میں ذکر ہے. اور یہ ہیں زیتون دو قسم کے, اور یہ ہے اپنا, نہیں اس کا ذکر نہیں ہے, اس کا ہے تین کا, اجوا یعنی ڈیٹس کھجور کا ذکر ہے, اور اس کے علاوہ انار کا ذکر ہے جو ساتھ صاحب کہنے میں خود کھولوں گا. کوئی نیا طریقہ کار ہے جی؟ واہ ماشاء اللہ تبارک اللہ, کہنے سونے کی مانتا ہے یہ, سبحان اللہ. اور یہ جو جوس ہے نا, دی فیمس جوس عربز میں ڈیورنگ رمضان صوبیہ, یہ بارلے ہوتا ہے جو اس کا بنا ہوا ہوتا ہے, اس کا ریویو دینا لازمی ہے یار. یہ جو بنانا ہے نا, ہمیں یہ پوری پلیٹ میں ملا تھا, اکیلے میں نہیں مل رہا تھا, تو ہم نے پوری پلیٹ لے لی. اس پر پھر انہوں نے مالٹا بھی ہمیں دے دیا, کیوی بھی دے دیا, اور یہ بھی دے دیا. زیتون دو قسم کے, ایک کالا اور ایک گرین. تو آج کا جو ہماری افطاری ہے صرف اور صرف فروٹس کے ساتھ ہے, سمپل سا افطاری ہے انشاءاللہ. جا کے ہم لوگ مندی کھائیں گے. مندی بعد آ رہے حبیبی. فطور ثانی, فطور ثانی. انا اقول لك انا احس انه بكون افضل افطار انشاءاللہ. کہہ رہے کہ انشاءاللہ آج جو ہے نا بہترین افطاری ہوگی ہماری انشاءاللہ. کا ویٹ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کے اعمال اچھے کریں, ہمارے گناہ معاف کریں, اور ہم سب کو نیک راستے پہ چلائیں. اجوا کھجور کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ یہ ڈیلی 7 کھجوریں کھائیں گے تو میجک اور پوائزن یعنی کہ سے آپ بچیں گے, آپ کو ان کا اثر نہیں پڑے گا, کہا جاتا ہے. خلاص اذان ہو چکی ہے, ہم نے موبائل فون کے اوپر دیکھا ہے, کیونکہ عرفات میں آواز نہیں آتی اذان. یہاں پہ کوئی مسجد نہیں ہے سوائے مسجد نمرہ کے. خلاص بسم اللہ, عرفات کا میدان, کھجور, الحمدللہ.
بسم الله سبحان الله. انا ما بقول لك اها تين ميتيه بہت میٹھی ہے یار کہاں کی تھی یہ بتانے ہاں نو اٹس ریلی بیوٹیفل بلا یہ گلوٹین قرآن پاک کی آیت ہے نا اس میں لکھا ہوا ہے وہ تین ہی زیتون کہہ رہے ہیں کہ تین کے بعد پھر زیتون کھاتے ہیں کیف زیتون حبیبی مر في اسود وفي ايش اسمه اخضر الاخضر القديم الجرين اور ایک کالا ہے بس سمپل سا یار کھانا اور ٹیسٹی ہے اب باری آئی ہے انگور کی والله احلى يفضل من الفطور يعني دق سمبوسه دق مر والله اسواق والله احلى احسن صح اي والله ابھی ہم لوگ یہ افطاری کر رہے ہیں نا بالکل سمپل سی افطاری کر رہے ہیں تو ساتھ ساتھ بھی کہہ رہے ہیں مجھے بھی خود یہ محسوس ہو رہا ہے کہ بالکل سمپل سی افطاری میں زیادہ مزہ ہے اور وہ جو ہے نا آپ بہت زیادہ فل ہو جاتے ہو سموسے اور یہ چیزیں کھا کے وہ چیز نہیں محسوس ہو رہی تھکاوٹ سی محسوس نہیں ہو رہی سو اٹس ماشاء اللہ ویری گڈ اور فل آف انرجی اور لاٹ آف بینیفٹ ابھی ایک دن ایسا کریں صرف یہی چیزیں نا اسی کے ساتھ افطاری کریں کچھ بھی نہ کھائیں کھانا بعد میں ایک دو گھنٹے کے بعد کھا رہے ہیں really, really. ابھی جب میں تحقیق کر رہا تھا نا جو دو تین ویڈیوز میں نے لاسٹ بنائی ہیں تو اس پہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ ایک چیز بڑی واضح ہے کہ ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی چیز اگر اچھی نہیں لگتی تھی تو وہ کبھی اس کی برائی نہیں کرتے تھے بس اس کو تھوڑا سائڈ پہ کر دیتے تھے دیٹس اٹ ہمیں بھی ایسے ہی کرنا چاہیے ان شاء اللہ کھانوں کی برائی نہیں کرنی چاہیے اور ابھی باری آ گئی ہے کیلے کی کیلا صدق کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے نہیں کھولنا چاہیے بنانا یہاں سے کھولنا چاہیے میں تو ہمیشہ یہاں سے کھولتا رہتا تھا کہہ رہے ہیں یہاں سے نہیں کھولنا چاہیے کہہ رہے ہیں کہ میں نے ادھر سے کھولا آپ یہاں سے کھول کے دیکھو میں فکو اصل جب رحمہ جہاں پہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ ہوا تھا حج کا ابھی انہوں نے یہ جو ہے نا یہ سارے لگا کے بند کیے ہوئے کوئی کنسٹرکشن چل رہی ہے تو آج کی انفارمیشن یہی ہے کہ جب رحمہ بند ہے یہاں پہ نہ آئے آپ لوگ حج پہ آئے تو بہتر ہے تو ابھی باری آ گیا جی صوبیا کی صوبیا جا رہا ہے ٹیسٹ ہونے کے لیے ٹھنڈ پیدا کر رہا ہے ٹھنڈ ہاں کہہ رہے ہیں اس میں کافی وٹامنس ہیں ہیلو سر مضبوط شعیر شعیر یعنی وہ بارلے اور کیا نام ہے جو اس کا بنا ہوا ہوتا ہے بہت مزے کا سارے فروٹس بڑے مزے کے تھے بٹ جو تین کا ذائقہ تھا نا دیٹس انادر لیول کا ٹیسٹ ایکسٹریملی ڈیلیشس اوہ یہ تو ٹرائی نہیں کیا رومان رومان کہتے ہیں اس کو رومان ٹرائی نہیں کیا ہیلو ما عندنا شيء ما في لحم ما عندنا لحم يا بس گئی سمجھ گئی سمجھ گئی اس نے کہا کہ آج جو ہے نا یہ لوگ سمپل سی افطاری کر رہے ہیں گئی آئے والله اخف فطور على بطني يا الله راح ليش كل يوم في مشاكل كل يوم والله ما ادري كل يوم اقوم للصلاه الصلاه خلاص يلا يمشي للمسجد ليش ما اكل زي كذا بواقع کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ اتنا سمپل کیوں نہیں افطاری کرتے والله سیریسلی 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 اتنی سمپل افطاری ہے اور پیٹ فل ہو گیا اس وقت اور ٹھیک ٹھاک انرجی بھی آ گئی ہے اور وہ جو ہے نا اپنے اوپر جو بوجھ سا ہوتا ہے وہ بالکل بوجھ نہیں ہمارے اوپر ہے اینی ہاؤ یہ تھی آج کی ویڈیو بھائی کو دعا میں یاد رکھیں بڑا ایک اسپیشل سا ماحول ہوتا ہے یہاں پہ کیونکہ جب آپ سوچتے نا کہ یار یہی تھے یہی وہ جگہ ہے جہاں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبہ دیا تھا تو تھوڑے سے ایموشنل ٹائپ کی وائبس بھی آتی ہیں الحمدللہ خیر اوکے اینی ہاؤ ٹیک کیئر اللہ حافظ بھائی کو دعا میں یاد رکھیں